अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मी एंड मुबीन आर बैक विद आवर अनवांटेड ओपिनियंस। अमूमन एक्सचेंज रेट को एक निचले लेवल पे मेंटेन करना एक हुकूमत की मौशी कामयाबी समझी जाती है। सो लेट्स डाइव डीप इनटू द कॉन्सेप्ट ऑफ एक्सचेंज रेट। एक्सचेंज रेट से मुतल्लिक इस कॉन्वर्सेशन को बिल्ड करने के लिए सबसे पहले बेसिक सवाल से स्टार्ट करते हैं कि एक्सचेंज रेट होता क्या है इन इट्स एसेंस। एक्सचेंज रेट बेसिकली होता है कि एक करेंसी की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ अनदर करेंसी, यानी कि एक डॉलर कितने रुपीस का है या एक रुपये कितने डॉलर का है। अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो 1947 में एक पाकिस्तानी रुपी एक डॉलर के बराबर था, और अब जो है एक डॉलर जो है तकरीबन 170-180 के दरमियान है। इसी तरह अगर हम इंडियन रुपीज़ की बात करें तो वो पहले एक डॉलर जो है एक रुपये का था तब भी, और अब 100 से 110 रुपये का है। तो आहिस्ता आहिस्ता हमने देखा कि कम होता गया। तो ये बेसिकली डिटर्मिन होता है जिस तरह के किसी भी कोई भी चीज़ हो, कोई कमोडिटी हो, उसकी वैल्यू किस तरह से डिटर्मिन होती है। उसकी वैल्यू डिमांड और सप्लाई से, यानी कि अगर एक चीज़ जो है वो ज़्यादा मिकदार में है और उसके लेने वाले कम हैं तो उसकी प्राइस कम होगी, और अगर उसकी सप्लाई कम है, उसके है नहीं इतनी ज़्यादा और बहुत ज़्यादा लोगों को चाहिए, तो उसकी चीज़ की प्राइस ऊपर जाएगी। इसी तरह अगर हम करेंसी में भी यही वाला कॉन्सेप्ट यूज़ होता है। अगर जो है डॉलर लेने वाले लोग ज़्यादा हैं तो डॉलर की वैल्यू बढ़ेगी, और अगर डॉलर के लेने वाले कम हैं तो वैल्यू कम होगी। इसी तरह अगर हम मतलब इसमें हर बंदे का, अगर कोई बंदा 100-200 डॉलर लेता है, मैं 100-200 डॉलर लेता हूँ अगर मार्केट से, तो मैं भी डॉलर की वैल्यू को बढ़ाने की कोशिश करूँगा। वैसे तो मेरे अम्मा अब्बा के पास इतने पैसे नहीं है कि मैं 100-200 डॉलर ले सकूँ, लेकिन इन केस अगर हो तो ऐसा है। लेकिन असल जो इम्पैक्ट है डॉलर का वो होता है इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स का। किसी भी कंट्री की जो इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स हैं वो डिटर्मिन करती हैं कि डॉलर की क्या वैल्यू है। तो अगर इंपोर्ट्स ज़्यादा होंगी, यानी कि ज़्यादा पैसा, ज़्यादा डॉलर्स हमें चाहिए, तो डॉलर की वैल्यू ऊपर होगी। और अगर एक्सपोर्ट ज़्यादा होंगी, यानी कि ज़्यादा लोगों को पाकिस्तानी रुपीज़ चाहिए, तो फिर पाकिस्तानी व्यू की वैल्यू ज़्यादा बढ़ती जाएगी। अच्छा, ये तो हमने डिस्कस कर लिया कि एक्सचेंज रेट है क्या, बट इस एक्सचेंज रेट को मेंटेन करने की कितनी टाइप्स हैं। एक्सचेंज रेट की मैनेजमेंट की ब्रॉडली तीन टाइप्स हैं। एक फिक्स्ड एक्सचेंज रेट रिजीम कहलाती है जिसमें एक्सचेंज रेट सेंट्रल बैंक एक लेवल पे मेंटेन करता है। दूसरी रिजीम कहलाती है फ्लेक्सिबल रिजीम जिसमें मार्केट एक्सचेंज रेट को तयन करती है। और तीसरी रिजीम कहलाती है मैनेज्ड रिजीम जिसमें लार्जली मार्केट डिटर्मिन करती है, लेकिन कोई स्पेकुलेटिव इम्पैक्ट हो या कोई अननेचुरल चेंज हो करेंसी में तो वहाँ पे सेंट्रल बैंक इंटरवीन करता है। फिक्स्ड एक्सचेंज रेट रिजीम में उस लेवल को मेंटेन करने के लिए जो इंटरवेंशन होती है डॉलर्स की टर्म्स में, चाहे बाइंग हो चाहे इंजेक्शन हो, वो सेंट्रल बैंक की जानिब से होती है। सेंट्रल बैंक अपने रिजर्व्स यूज़ करता है या बाय करता है, और फ्री फ्लोट में जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बैलेंस है और इनफ्लोज और आउटफ्लोज का जो बैलेंस है वही एक्सचेंज रेट की वैल्यू को डिटर्मिन करता है। और मैनेज रिजीम में मिनिमल उसमें इंटरवेंशन होती है फ्रॉम टाइम टू टाइम जब ज़रूरत पड़े। इसमें सवाल ये पैदा होता है कि इन सारी पॉलिसीज़ में से डेवलप्ड इकॉनमीज़ बिलखसूस पाकिस्तान के लिए कौन सी पॉलिसी ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। अच्छा, जो भी पॉलिसी होती है, अगर हम एक्सचेंज रेट की टर्म्स में करते हैं कि फ़िक्स रखनी है या फ्लेक्सिबल रखनी है, उसके प्रोज एंड कॉन्स हैं। अगर हम फ्लेक्सिबल की बात करें तो फ्लेक्सिबल की वजह से अगर डॉलर रेट ऊपर जाता है तो इन्फ्लेशन आएगी, और अगर एक जो फॉरेन इन्वेस्टर है उसकी डॉलराइज्ड इनकम, यानी कि अगर जब वो अपने प्रॉफिट्स को डॉलर्स में कन्वर्ट करेगा तो वो उसे इतने ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिलेगा, तो वो कम हो जाएगा, जिसकी वजह से शायद फॉरेन इन्वेस्टर इतने खुश ना हो। लेकिन ऑन दी अदर हैंड उसके कॉन्स ये हैं कि अगर आप एक जगह पे फ़िक्स कर लेंगे तो इन्फ्लेशन को आप थोड़ी देर तो बचा लेंगे, लेकिन जब आपका करंट अकाउंट डेफिसिट अगर बढ़ जाता है तो उसकी वजह से आप इन्फ्लेशन बाद में आएगी। अच्छा, इससे ये होता ये है कि जब आपने डॉलर को एक लेवल पे फ़िक्स किया हुआ है तो आप बेसिकली इंपोर्ट्स को सब्सिडाइज़ कर रहे होते हैं। ये इस तरह से है कि अगर आप जो एक चीज़ है जो कि $5 की आपको मिल रही है, अगर वो $5 ₹500 के बराबर हैं तो वो आप ख़रीद लेंगे, और अगर वही $5 अगर ₹1000 के बराबर हैं तो वो आप नहीं ख़रीदेंगे। इसी तरह, लेकिन ऑन दी अदर हैंड अगर वो डॉलर की वैल्यू बढ़ती है तो एक्सपोर्टर्स को फ़ायदा होता है। एक्सपोर्टर्स को फ़ायदा इस तरह से होता है कि अगर एक मार्केट है जिसमें $5 की चीज़ बिक रही है, तो एक हमारे पाकिस्तानी इंपोर्टर को भी ऑब्वियसली $5 की वो चीज़ बेचनी है, तभी वो मार्केट में कंपेटिटिव रह सकेगा। तो अगर उसने वो चीज़ उस $5 के उसको $1000 मिलेंगे तो वो इंसेंटिवाइज होगा कि वो इस चीज़ को एक्सपोर्ट करे। अगर उसी चीज़ $5 के उसको $500 मिल रहे हैं तो वो इंसेंटिवाइज नहीं होगा कि वो चीज़ खरीदे। तो इस सेंस में हमारी इन लॉन्गर टर्म ग्रोथ के लिए, एक सस्टेनेबल ग्रोथ के लिए हमारे लिए यही ज़रूरी है कि हम एक्सपोर्ट्स को इम्प्रूव करें। तो अगर हम एक्सपोर्ट्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं तो हमें चाहिए कि एक फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट हो, जिससे एक्सपोर्टर्स और इम्पोर्टर्स दोनों को एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले, एक कंपेटिटिव केस मिले। अच्छा, इसके अलावा
ایک ڈیولپنگ کنٹری کے پاس ایک لمیٹڈ فارن ایکسچینج ریزروز ہوتے ہیں، تو وہ ایک لمٹ ہی ہے جب تک وہ اس کو سبسیڈائز کر سکتی ہیں امپورٹس کو. تو ایک ٹائم آئے گا جہاں پہ آپ کے فارن ایکسچینج ریزروز آپ جو یوز کر رہے ہوں گے وہ آپ اس کو مزید یوز نہیں کر سکتے اسٹیبل کرنے کے لیے کرنسی کو. تو اس ٹائم پہ ایک انفلیکشن کا امپیکٹ آئے گا آبویسلی، اور آپ کے پھر ایٹ دی اینڈ جو ہے ڈالر نے رائز ہی کرنا ہے اگر آپ کی امپورٹس بڑھ جائیں گی. تو پھر اس سے بہتر یہی ہے کہ آپ اس کو ایک آہستہ آہستہ ایک مینیج طریقے سے بڑھتا رہے. یہ نہ ہو کہ آپ کا 100 سے 130 میں ایک دم سے جا رہا ہے جب آپ ایک کرائسس سچویشن کے قریب جائیں گے. تو اس وجہ سے آئی تھنک ایک فلیکسیبل ایکسچینج ریٹ ہے وہ بہتر رہتا ہے ایک ڈیولپنگ اکانومی سچ ایز پاکستان کے لیے. اچھا، یہ تو ہم نے ڈسکس کر لیا کہ جو پالیسی آپشنس ہیں پاکستان کے پاس. تو لاسٹ 3 ایئرز جو پی ٹی آئی کے ہیں اس کے اندر ہم نے کیا پالیسی دیکھی اور اس کے کیا امپیکٹس ہیں؟ اس کو براڈلی اگر ہم کلاسیفائی کریں تو یہ مینیجڈ ایکسچینج ریٹ کی ہی کیٹیگری میں آئے گی، کیونکہ ہم نے کافی فلکچویشن دیکھی. مارکیٹ ڈٹرمنٹ ایکسچینج ریٹ کو ہی اس گورنمنٹ نے مینٹین کرنا پسند کیا تاکہ وہ اپنے کرنٹ اکاؤنٹ کو مینیج کر سکیں. دے ڈنٹ ہیو اے لاٹ آف چوائس ایز ویل، کیونکہ کرائسس تھا بیلنس آف پیمنٹ کا. ہمارے پاس ڈالرس نہیں تھے اس کو امپورٹس کو سبسیڈائز کرنے کے لیے. ہم نے فلکچویشن دیکھی ہے پچھلے 3 سالوں میں. 151 کے لیول پہ بھی ہم نے ایکسچینج ریٹ کو آتے ہوئے دیکھا، اور ابھی فی الحال جس سیلنگ پہ ہے وہ 177 178 کے لیول پہ ہے. اس میں ہم نے دیکھا ہے کہ جب فائنینشیل ایئر 21 میں انفلوز زیادہ تھے تو ہماری کرنسی اسٹرانگ ہوئی ہے اگینسٹ ڈالرس. اور جب ہم نے دیکھا ہے اس فائنینشیل ایئر کے اسٹارٹ میں جب کموڈٹی پرائسز گلوبلی دوبارہ بڑھی ہیں، اس کے نتیجے میں ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے جو مارکیٹ میں ڈالرس کی ایک شارٹیج کریٹ ہوئی ہے، اس کی وجہ سے ہم نے ایک سائزبل ڈی ویلیویشن دیکھی ہے تقریباً 151 کے لیول سے 177 کے لیول پہ، اور اس نے امپورٹس کو کسی حد تک کاؤنٹر کرنے میں بھی کردار ادا کیا. یہ بیسیکلی ایک سمری تھی پچھلے 3 سال کی پالیسی کی، لیکن اس سے پہلے جو ہم نے پالیسی دیکھی وہ خاصی مختلف تھی جو پچھلے رجیم میں. اس کے متعلق ہمیں بتائیں. 2016 تک 2017 تک ہماری یہی پالیسی رہی کہ ہم ڈالر کو فکس رکھیں ایٹ 103 104 105 اس کے قریب قریب. اس سے یہ تھا، اس کی ہمارا طریقہ یہ تھا کہ ہم اپنے فارن ایکسچینج ریزروز یوز کر رہے تھے، ہم لونز لے رہے تھے جو کہ ہم مارکیٹ میں پھینک رہے تھے جیسے ڈالرز، تاکہ ہم اس کو ایک مینٹین کر سکیں لیول پہ. اس سے آپ انفلیشن شارٹ ٹرم میں کنٹرول کر سکتے تھے، اور آپ اس سے الیکشنز جیتنے کی بھی کوشش تھی، جو کہ فارچونیٹلی اور فارچونیٹلی وہ نہیں جیت سکے. بٹ وہ ایک کرائسس سچویشن ڈیولپ کر گئے، جس سے کرائسس میں ہوا یہ کہ ہمارے پاس ایک کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 6.1% کا تھا، اور ہمارے پاس فارن ایکسچینج ریزرو نہیں تھے مینٹین کرنے کے لیے ڈالرز کو. اچھا، اتنا بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا ہمارے پاس، اور ہمارے پاس اتنے فارن ایکسچینج بچے نہیں، کیونکہ ہم نے اتنے یوز کر چکے تھے کہ ہم ڈالر کو مینٹین کر سکتے ہیں. تو پھر ہمارے پاس ایک سڈن انکریز آیا ڈالر کی پرائس میں، جو کہ آبویسلی آنا تھا. اور پھر ہم جو گروتھ نمبر دیکھ رہے تھے 5.8% کا، جب اتنا بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو جائے تو آپ اس گروتھ کو آپ مینٹین کر ہی نہیں سکتے. تو وہ پھر ایک یہ ہے کہ بوم بس سائیکل جو کہ ہمارا مطلب سالوں سے چل رہا ہے کہ ہماری گروتھ بڑھتی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بڑھتا ہے، پھر نیچے آتا ہے. تو ہمارے پاس وہ پرو ایکٹیو اسٹیپس دیے ہی نہیں گئے کہ امپورٹس کرٹیل ہوں، ایکسپورٹس بڑھیں. تو وہ ایک مطلب ایک کرائسس سچویشن کی طرف ہمیں لے کے گئی وہ والی پالیسی. اچھا، بیسکلی یہ کرائسس یہ تھا کہ ہمارے پاس فارن ڈیٹ پے کرنے کے پیسے نہیں تھے، ہمارے پاس امپورٹ کا کور نہیں تھا کہ ہم آگے جو ہماری امپورٹس ہیں مطلب کتنے بلین ڈالرز کی امپورٹس ہیں ان کو ہم سسٹین کر سکیں. 2 بلین ڈالرز پر منتھ کی امپورٹس ہیں اگر، تو ہم اس کو کہاں سے پیسے لے کے آئیں؟ تو ہمارے پاس وہ پیسے نہیں تھے. تو یہ ایک کرائسس تھا، ہم اپنے پرانے ڈیٹس پے نہیں کر پائیں گے تو ہمیں کوئی نیا کریڈیٹر ڈیٹ دے گا بھی نہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا کرائسس تھا جس میں یہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہمیں چھوڑ کے گئی. اچھا، یہ تو ہم نے ڈسکس کر لیا کہ ان اور اوپینین فلیکسیبل ایکسچینج ریٹ بہتر ہے. بٹ فلیکسیبل ایکسچینج ریٹ میں بھی اگر ڈالر کی ویلیو اوپر چلے جائے تو جس سے انفلیشن آ سکتی ہے. تو ایک لانگ ٹرم سولوشن کیا ہے کہ جس سے اگر ہم فلیکسیبل ایکسچینج ریٹ مینٹین بھی کریں تو ڈالر ویلیو اتنی اوپر نہ جائے کہ جس سے مطلب انفلیشن جو ہے آؤٹ آف. اس کا جو سولوشن ہے وہ ان تھیری تو بہت سمپل ہے کہ آپ اپنی پروڈکشن کیپیسٹی کو انہینس کرنے تاکہ آپ کے ایکسپورٹس میں اضافہ ہو اور آپ امپورٹ سبسٹیوشن کی طرف جائیں، جس کے نتیجے میں آپ کے جو کرنٹ اکاؤنٹ ہے وہ آن ایوریج سرپلس رہے، یعنی آپ کے انفلوز زیادہ رہیں. لیکن ان پریکٹس یہ ایک لانگ ٹرم سولوشن ہے، یہ 6 مہینے سال 1.5 سال میں امپلیمنٹ ہونے والی پالیسی نہیں ہے. ایونچولی آپ نے انڈسٹری سیٹ اپ کرنی ہے اور کیپیسٹی بلڈ کرنی ہے. اس کا ایک ہم نے بہت اچھی ایگزامپل دیکھی ہے ریسنٹ ٹائمس میں اسمارٹ فونس کی جو اسمبلی پاکستان میں شروع ہوئی ہے. ہم پریویسلی بہت زیادہ اسمارٹ فونز امپورٹ کرتے تھے جو ان ایکسیس آف بلین ڈالرس تھے، لیکن اب آپ نے اسمارٹ فون جب پاکستان میں اسمبل ہوں گے تو نہ صرف وہ اس امپورٹ کو کی ریڈکشن کی طرف جائیں گے بلکہ اب پاکستان نے ایکسپورٹ کرنے بھی شروع کی. تو یہ اس پالیسی کی طرف ایک اشارہ ہے. اور امپورٹ سبسٹیوشن کے ساتھ دوسرا اپنی ایکسپورٹس کو بوسٹ کرنے کے لیے ایک تو ایگزسٹنگ جو ہمارا سب سے بڑا چنک ہے ایکسپورٹ کا ٹیکسٹائل سیکٹر سے آتا ہے، ان کو انسینٹیوز دیے جا رہے ہیں تاکہ وہ اپنے ایکسپورٹس کو انہینس کریں. جو نظر آ رہا ہے کہ آنے والے
کپل آف ایئرس میں تقریباً $25 بلین کو ٹچ کر سکتے ہیں. دوسرا جو بہت بڑا ایونیو ہے جس کو انکریج کیا جا رہا ہے وہ سروسز سیکٹر میں آپ کے IT ایکسپورٹس ہیں. ہمیں اپنے ایکسپورٹس کو ڈیورسیفائی کرنے کی ضرورت ہے, مارکیٹ کرنے کی ضرورت ہے, انہینس کرنے کی ضرورت ہے, اور امپورٹس کو سبسٹیٹیوٹ کرنے کی ضرورت ہے, پلین اینڈ سمپل ان تھیوری.